बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इमरान खान साहब के खिलाफ होने वाली एक बड़ी साजिश, इसको इमरान खान साहब ने कैसे नाकाम बनाया और इसको नाकाम बनाने के बाद अब तमाम पार्टीज़ एक बात का सिर्फ जिक्र कर रही हैं और एक बात पे उन्होंने फोकस किया हुआ है कि किसी तरह से बैट का निशान इंतखाबात में ना हो। उसकी वजूहात ये हैं कि अगर बल्ला हुआ तो इमरान खान साहब को ठप्पे लगेंगे और उन लोगों का जो कि इस टाइम सोचे बैठे हैं कि वो मेजॉरिटी के साथ आएंगे, उनका कोई मुस्तकबिल नहीं होगा। आज खैबर पख्तूनख्वा ने कमाल कर दिया, जो जलसे हुए हैं वहाँ पे बग़ैर लीडरशिप के, उनका अहवाल आपको बताऊंगा। जस्टिस काजी फाइज ईसा के हवाले से एक नई खबर आई है, वो शेयर करेंगे। और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा खुद अब ये एतराफ़ करते नज़र आ रहे हैं, बोलते हुए नज़र आ रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून कैसे इंतखाबात की फील्डिंग सेट कर रहा है। ये स्टोरी भी आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। आज जो है तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात के बाद जो पोजीशन अब तक बन चुकी है नाज़रीन, वो मैं आपको बता देता हूँ। बैरिस्टर गौहर जो है वो चेयरमैन सेलेक्ट हो गए, लेकिन सारी चीज़ जो है वो एक बात पर आकर रुक रही है और वो बात ये है कि मैंने आपको बताया कि जिस तरह से इमरान खान साहब के खिलाफ राइट नाउ प्री पोल रिगिंग ये की जा रही है कि बल्ले का निशान उनसे लिया जाए। तो आज इस इंट्रा पार्टी इंतखाबात के बाद सबसे पहले अकबर एस बाबर, जो कि कहते हैं कि मैं पार्टी का एक साबिक रहनुमा और बानी रुकन हूँ, जिनको 2011 में नाज़रीन डॉक्टर आरिफ अलवी, जब वो उस टाइम बतौर सेक्रेटरी जनरल थे पीटीआई के, उन्होंने उनको फारिग कर दिया था, डिसिप्लिनरी एक्शन हुआ था। उसके बाद एक लंबा केस चलता रहा। अकबर एस बाबर अचानक से नमूदार हुए और वो कहते हैं कि मैं पार्टी चेयरमैनशिप के लिए इंतखाबात लड़ना चाहता हूं और मुझे मौका नहीं दिया जा रहा। आज उन्होंने इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से अपनी राय दी और उन्होंने कहा कि ये मैं चैलेंज करने जा रहा हूं। ये अब चैलेंज क्यों करने जा रहे हैं, ये थोड़ी सी मैंने जो तहकीक किया आपके साथ रख देता हूं ताकि आपको डॉट्स कनेक्ट होंगे तो आपको स्टोरी समझ आ जाएगी कि किस तरह से एक बड़ी साजिश हो रही है और क्या हो रहा है इसमें। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात जैसी कराए हैं, उसके बाद ये ज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला देख लीजिए। पहले अकबर एस बाबर ने की, तमाम मीडिया चैनल्स पर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को लाइव दिखाया गया, इन्होंने इंतखाबात चैलेंज करने का कहा। उसके बाद हम देखते हैं पीपल्स पार्टी के फैसल करीम कुंडी इंतखाबात इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से कहते हैं कि ये एक ढोंस धांधली है, ये एक ड्रामा रचाया गया है। जो मफरूर हैं वो क्यों नहीं आए, यानी जैसे हमाद अजहर को पंजाब का प्रेसिडेंट बना दिया गया तो हमाद अजहर वहाँ पे क्यों मौजूद नहीं थे। फिर फयाजुल हसन चौहान का बयान आता है कि ये इंट्रा पार्टी इंतखाबात मंजूर नहीं है। फिर पिल डेथ, जो कि एक इंडिपेंडेंट एनजीओ है और इलेक्शंस के मामलात पर नज़र रखती है, उसके जो हेड हैं बिलाल अहमद महबूब, उन साहब का बयान आता है और वो कहते हैं कि ये अकबर एस बाबर को पूरा हक हासिल है कि वो इस इलेक्शन को चैलेंज करें और मेरा ख्याल से ये शफाफ तरीके से नहीं कराए गए। उसके बाद मरियम औरंगजेब साहिबा प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं इस मामले पर और इसके बाद राना सनाउल्लाह और एहसन इकबाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात को जो है ये करार देते हैं कि इसमें धांधली की गई है, इसमें सही तरह से इनको अंजाम नहीं दिया गया। इसकी वजूहात सारी सिर्फ एक है कि अगर इंट्रा पार्टी इंतखाबात, जो कि इमरान खान साहब ने, इनकी चाल ये थी कि चेयरमैन पीटीआई जो होंगे वो उस टाइम अगर पार्टी हेड होंगे तो जब डिस्क्वालिफिकेशन के उनकी जजमेंट आएगी तो उनकी जानिब से जो टिकट दिए गए होंगे, जो मामलात पार्टी को बैट अलॉट हुआ होगा, वो कल अदम करार दे देंगे। लेकिन चेयरमैन पीटीआई ने बड़ी वाइज मूव, मैंने आपको जिस तरह बताया, डॉन ने उस पर एडिटोरियल लिखा था, उन्होंने पहले ही बैरिस्टर गौहर को सिलेक्ट कर लिया, एक यंग फेस को, मौरूसी सियासत का खात्मा कर लिया और यही वजह हुई कि सब लोगों ने कहा कि पहली दफ़ा पार्टी चेयरमैनशिप किसी यंग बंदे और ख़ानदान के अलावा किसी बंदे को मुंतकिल हुई है। इंट्रा पार्टी इंतखाबात पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के कैसे हुए, मैंने अपने पिछले व्लॉग में भी आपको बताया था कि अनअपोज्ड इलेक्ट हुए हैं। क्या जरदारी साहब को कोई रिप्लेस कर सका है? क्या बिलावल को कोई रिप्लेस कर चुका है, कर सका है? क्या मरियम नवाज को कोई रिप्लेस कर सका है? क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को? ये तो जब लाइन में बैठे होते हैं तब भी घराने के 5 लोग हेड कर रहे होते हैं और बाकी सारी, आज मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी बोर्ड की मीटिंग थी, आप वो देख लें कि उसमें इसहाक डार, मरियम नवाज, उसके साथ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, ये तमाम लोग जो हैं वो हेड कर रहे हैं और बाकी सारे उनके लेक्चर सुन रहे हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने इसके बरक्स मौरूसी सियासत को दफन करने की कोशिश की है और बैरिस्टर गौहर को जो चुना गया है, मेरे हिसाब में वो बड़ा एहसन इकदाम है
اور ایک طرح سے سازش کو ناکام بنانے کا بھرپور پلان ہے. عام دیہاتی ایک عام شخص کو صرف بیٹ کا پتہ ہے کہ عمران خان صاحب بلے کا نشان ہے، اور اگر یہ نشان چھن جاتا ہے تو کافی ڈنٹ پڑ سکتا ہے عمران خان صاحب پہ. یہ وجوہات بن رہی ہیں اور اس کے لیے ابھی کوشاں ہیں تمام لوگ کہ یہ انتخابات کسی طرح سے متنازع قرار دیے جائیں، اور 18 تاریخ سے پہلے جو فائنل ہونا ہے، آج آپ کو پتہ ہے کہ جو دسمبر کا مہینہ وہ آغاز ہو گیا ہے، 18 سے پہلے یہ معاملہ جو فائنل ہونا ہے تو اس میں کسی بھی طرح سے بیٹ الاٹ نہ ہو سکے. ناظرین، دوسری بڑی خبر جو ہم نے آپ کو دینی ہے وہ یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وہ ہمیں کہتے نظر آ رہے ہیں، اعلامیہ جاری کیا انہوں نے کہ وہ اپنی آئینی ذمہ داریوں کو خوب اچھی طرح سے جانتے ہیں، وہ ان سے واقف ہیں. لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو آخر یہ ضرورت کیوں پڑی کہنے کی؟ دو باتیں ہیں اس میں. ایک تو تحریک انصاف کی جانب سے ناظرین ایک درخواست جمع کرائی گئی تھی، ایک خط لکھا گیا تھا جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تک پہنچا، تو انہوں نے کہا کہ یہ خط جو ہے کسی نامور وکیل کی جانب سے نہیں لکھا گیا، اس میں جو ہے بتایا نہیں گیا کہ کون اس کا لکھنے والا ہے. اس میں پھر پی ٹی آئی کے بہت مشہور وکلا ہیں، تو ایک چھوٹے سے وکیل کے ذریعے کیوں بھیجا گیا. لیکن اصل بات یہ اس خط میں کیا تھا؟ اس خط میں ناظرین یہ تھا کہ آپ کے ناک کے نیچے جو ہے غیر قانونی عمل ہو رہے ہیں، انصاف لوگوں کو مل نہیں رہا، تو آپ سب سے بڑے منصف اعلیٰ کے عہدے پر فائز ہیں، آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کوئی ایکشن نہیں لیا. البتہ انہوں نے یہ جو چھوٹی موٹی غلطیاں ان کو ہائی لائٹ کر کے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ وہ اپنی جو ذمہ داریاں ان سے واقف ہیں، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اور وہ آئین پر عمل کریں گے، کسی ایک پارٹی کا ساتھ نہیں دیں گے. تو چیف جسٹس صاحب، یہ جو لوگ ہیں یہ آپ سے انصاف کا مطالبہ کر رہے ہیں. پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی. اگر لیول پلینگ فیلڈ مل جائے تو جس طرح سے آج آپ کو پتہ ہے کہ جلسہ کیا گیا ہے کرک میں، وہ اس اپنی مثال آپ ہے کہ کتنے زیادہ لوگ نکل کر آئے ہیں، اور شیر افضل مروت صاحب وہاں پہ موجود تھے. آج انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی ہے کہ اگر ہمیں لیول پلینگ فیلڈ مل جائے ناظرین تو ہم کمال کر دیں. یہ بغیر رہنماؤں کے جلسے ہو رہے ہیں، جب ایک پارٹی جو ہے پوری ایبڈکشن میں ہے، اس کے رہنما موجود نہیں ہیں، لوگ وہاں پر جو متحرک کرتے ہیں لوگوں کو، لیڈرز کی جانب سے جو کال دی جاتی ہے وہ موجود نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود خیبر پختونخوا اس ٹائم ایز آف ناؤ ہمیں لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کلین سویپ کریں گے. جس طرح کے وہاں پہ جلسے ہو رہے ہیں، جتنی بڑی تعداد میں وہاں پہ لوگ موجود ہیں، کیونکہ ایک بات بڑی واضح ہے کہ یہی لوگ ہیں جو نکل کے عمران خان صاحب کو ووٹ دیں گے. الیکشن ڈے کی پوری سائنس ہے، لیکن ہم ٹرن آؤٹ عمران خان صاحب کی مقبولیت کا اس ٹائم جو لیول چل رہا ہے اس کو بالکل اگنور نہیں کر سکتے ہیں. تو خیبر پختونخوا باہر نکل آیا ہے، پنجاب کیا باہر نکلے گا یا نہیں؟ بڑا چیلنج ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی اس تمام چیزوں کو مینج کرنا، کیونکہ اگر انتخابات آپ نے کرانے ہیں، انتخابات ہونے ہیں، تو اس ٹائم جو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جادو سر چڑھ کے بول رہا ہے وہ عمران خان صاحب کا ہے. اور اس کے عمران خان صاحب کے بغیر میرا نہیں خیال خیبر پختونخوا میں اپنی جمعیت علماء اسلام بھی اپنی جگہ بنا پائے گی، یا اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کو 2-3 سیٹیں ملتی نظر آ رہی ہیں. مسلم لیگ نون کا سرے سے وجود نہیں ہے. تو میرا خیال سے رائٹ ناؤ جو ہے وہ عمران خان صاحب ہی لیڈنگ سیٹ پہ ہیں، اور وہ جیل میں رہتے ہوئے بھی بہت سارے لوگوں کو مات دے رہے ہیں. مسلم لیگ نون کے ناظرین رہنما اپنی پارٹی کے خلاف ہی باتیں کرتے نظر آ رہے ہیں. شاہد خاقان عباسی جو کہ رائٹ ناؤ اس ٹائم حصہ نہیں ہے، دانیال عزیز صاحب جو کہ مسلم لیگ نون کا حصہ ہے، ان کو شو کوز نوٹس جاری کیا گیا ہے. کیوں جاری کیا گیا ہے؟ انہوں نے کہا تھا کہ احسن اقبال نے فیلڈنگ لگائی ہوئی ہے. احسن اقبال بیسیکلی ان دونوں کے درمیان جھگڑا تھا کہ احسن اقبال اپنے بیٹے کو پارٹی ٹکٹ دینا چاہتے ہیں، اور دانیال عزیز ایک پارٹی ورکر کو ٹکٹ دینا چاہتے ہیں. اور احسن اقبال چونکہ آپ کو پتہ ہے وہ جنرل سیکرٹری ہیں، ان کی لابنگ سٹرونگ ہے مسلم لیگ نون میں، اس وجہ سے احسن اقبال اور رانا ثناء اللہ نے مل کے پریس کانفرنس کی دانیال عزیز کے خلاف. دانیال عزیز اس سے پہلے احسن اقبال پر الزام لگا چکے ہیں کہ نارووال میں فیلڈنگ سیٹ کر دی گئی ہے، اپنی مرضی کے تقرر تبادلے کرا دیے گئے ہیں تاکہ احسن اقبال کو الیکشن جتوایا جا سکے. اس پر مسلم لیگ نون نے شوکاز نوٹس جاری کر دیا ہے. تو آپ لوگوں کی پارٹی میں اتنی جمہوریت ہے کہ آپ لوگوں کے خلاف کوئی ڈائسنٹ وائس آتی ہے تو آپ اس کو خاموش کرانے کے لیے کیا کچھ کرتے ہیں. آپ انٹرا پارٹی انتخابات پہ ناظرین سوالات اٹھا رہے ہیں، تو یہ ایک سوال تو خود بنتا ہے مسلم لیگ نون سے
کہ کتنی جمہوریت ہے, کتنی آزادی ہے کہ آپ پارٹی کے سینئر رہنما کو تنقید کر سکیں یا ان پر کوئی الزام لگا سکیں تو پارٹی فوراً سے ڈسپلنری ایکشن لیتی ہے. اور وجوہات یہی ہیں کہ یہ پارٹی بیسکلی رائٹ ناؤ مسلم لیگ نون کا اگر بات کی جائے تو چند افراد جو ایک خاندان سے ہیں, مخصوص خاندان سے ہیں, وہ اس کو رول کر رہے ہیں. بڑا انفارچونیٹ ہے, لیکن ہم عرصے سے اس پہ بولتے بھی آ رہے ہیں اور ایسا ہو بھی رہا ہے, لوگوں کو نظر بھی آ رہا ہے. تو دانیال عزیز اور احسن اقبال صاحب کا میچ ڈلا ہوا ہے, وہاں پہ شاہد خاقان عباسی بھی یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون جو ہے ناظرین وہ لاڈلے کا جو ٹیگ لگا ہوا ہے اس کے ساتھ الیکشن میں جا رہی ہے, اور بڑا مشکل ہو جائے گا اس لاڈلے کے ٹیگ کے ساتھ الیکشن. اگر آپ جیت کے بھی آتے ہیں تو معیشت کو سنبھالنا, کیونکہ معیشت ایسے نہیں سنبھلے گی. تو معاملات بڑے آپ یہ کہہ سکتے ہیں مشکل نظر آ رہے ہیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی آج پریس ریلیز سے یہ بھی لگ رہا ہے کہ الیکشن ہوں گے, کیونکہ الیکشن والے معاملے پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ میں بڑے اسٹرکٹ نظر آ رہے ہیں. اسی وجہ سے وہ صحافی جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے رائے دے رہے تھے وہ بھی اب یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ 8 فروری کو جو ہے الیکشن ہوں گے اور اس سے آگے الیکشن نہیں جا سکتے. لیٹس سی, جو بھی پوزیشن بنے گی ہم آپ کو ضرور آگاہ کریں گے. یہ خبریں آپ کو دینی تھی. فی الحال کے لیے اتنا ہی. قبر زدی کو اجازت دیجیے, اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ نگہبان.